अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। कश्मीर के इंतखाबात आने वाले हैं और सियासी जमातों ने अपनी इंतखाबी मुहिम शुरू कर रखी है। अपोजिशन के अहम रहनुमा वहां जलसे कर रहे हैं। दिलचस्प बात यह है कि अपोजिशन की जो बड़ी जमातें हैं वो हुकूमत के साथ साथ एक दूसरे को भी तनकीद का निशाना बना रही हैं। गुज़िश्ता रोज बिलावल भुट्टो की तकरीर का जिक्र होता रहा जिसमें उन्होंने कहा था कि आर या पार करने वाले पैर पकड़ने तक आ गए हैं, सियासी लीग कठपुतली को गिराने में संजीदा नहीं। आज भी बिलावल भुट्टो ने जो जलसा किया उसमें एक मरतबा फिर से मुस्लिम लीग नून को इशारतन उन्होंने खरी खरी सुना दी। हम चाहते हैं कि वो जरा शहर बने, बिली का जमात ना हो, वो शहरों का जमात बने। बिली भाग जाता है, शहर अपने अवाम के दरमियान रहकर मुकाबला कर। हम वो भी वज़ीर आज़म नहीं चाहते जो मोदी को दावत दे के अपनी शादियां पे बुलाते हैं। वो तो कहते थे कि आर और पार होगा। आपने देखा कि कैसे आर और पार होते होते हम पांव पकड़ने की सियासत पर पहुंच चुके हैं। अब वो कहते हैं कि जिसके भी पांव पकड़ना पड़ेगा हम पकड़ेंगे वज़ीर आज़म बनने के लिए। ये नजरियाती सफर आर और पार से लेके पांव पकड़ने तक की सियासत तक पहुंच चुके हैं। सिर्फ बिलावल भुट्टो नहीं बल्कि जो पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरपर्सन है आसिफ अली जरदारी, उन्होंने भी उनकी जो पेशी थी उस पर मियां साहब के डोमिसाइल का जिक्र किया और कहा कि नवाज शरीफ का डोमिसाइल मुझसे बेहतर है। मियां साहब को मशवरा नहीं देंगे कि वो भी आ जाए? बेटा हम किसी को मशवरा नहीं देंगे, आना चाहे तो बिस्मिल्लाह, ना आना चाहे तो डोमिसाइल मुझसे बेहतर है। अच्छा, मियां साहब का डोमिसाइल बेहतर? छोड़ो। गुज़िश्ता रोज बिलावल भुट्टो के बयान के बाद नून लीग का भी सख्त रद्दअमल सामने आया था। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा था कि बिलावल पार्टी चेयरमैन हैं, उन्हें गिरी हुई नहीं सुलझी हुई बातें करनी चाहिए। ऐसी बयानबाजी सिलेक्टेड बनने की कोशिश है। मरियम नवाज भी एक मरतबा फिर से सियासी तौर पर मुतहरिक हो गई हैं। वो आज मुजफ्फराबाद पहुंची हैं और अभी तक पीपल्स पार्टी के हवाले से जो उन्होंने बातें वहां पर की हैं उनका रवैया मोहतात है, लेकिन उन्होंने हुकूमत पर बड़ी तनकीद की है और इस इलेक्शन के हवाले से उन्होंने कहा है कि हुकूमत को ये इलेक्शन नहीं करने देंगे। मुस्लिम लीग नून को पता चल गया है कि वोट पर पहरा कैसे देना है। मुस्लिम लीग नून का और नवाज शरीफ का जीता हुआ इलेक्शन अगर तुमने चोरी किया तो याद रखो, राजा फारूक हैदर साहब और आजाद कश्मीर मुस्लिम लीग नून और आपके साथ मरियम नवाज शरीफ आखिर तक तुम्हारा पीछा करेगी। राजा साहब, मैं आपके सामने अपने कश्मीरी बहन भाइयों से कहती हूं कि अगर मुस्लिम लीग नून का इलेक्शन चोरी करने की कोशिश की तो आप अगर बैठेंगे शायरा दस्तूर पे तो मरियम नवाज आपके साथ बैठेगी। हुकूमत पर तनकीद के साथ साथ ये दोनों जमातें एक दूसरे को भी आड़े हाथों ले रही हैं। इससे पहले ये एक दूसरे पर सिलेक्टेड और फेवरेट बनने के इल्जामात भी लगा चुके हैं। लेकिन क्या अपोजिशन की इन बड़ी जमातों के एक दूसरे के हवाले से ये बयानात महज इंतखाबी बयानिए का हिस्सा है या वाकई इनके दरमियान इख्तलाफात की खलीज इस कदर गहरी हो चुकी है कि अब ये हुकूमत की बजाय एक दूसरे के खिलाफ सियासत करें? क्या इन दोनों में से कोई फेवरेट बनना चाहता है? इनकी तकसीम से हुकूमत को फायदा होगा या नुकसान? और फिर आम सवाल ये कि हकीकी मानों में अपोजिशन का किरदार कौन अदा करे। एक तो इस पर आज में बात करेंगे और दूसरी तरफ एक और आम फॉलो अप खबर यह है कि नैब ने एहसन इकबाल और ख्वाजा आसिफ की जमानतें सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला किया है। इस्लामाबाद और लाहौर हाई कोर्ट से जो फैसले आए, तफसीली फैसले, उसके बाद नैब की कारकर्दगी और एहतसाब के इन केसेस के हवाले से बहुत बात हो रही थी। क्या एहतसाब के इन केसेस के हवाले से अपोजिशन का मौक़िफ़ दुरुस्त साबित हो रहा है? इस पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। वेरी क्विकली मेरे साथ जो प्रोग्राम में मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ करा दे तो खुर्रम दस्तगीर साहब, साबिक वफाकी वज़ीर मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब आपके वक्त का। अली मोहम्मद खान साहब, वफाकी वज़ीर ममलिकत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं लिंक के ज़रिए। अली मोहम्मद खान साहब बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। और शाजिया मरी साहबा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, वो आज की इस डिबेट में जो है वो हमारे साथ शरीक होंगी। शाजिया मरी साहबा आपका बहुत शुक्रिया। मैं खुर्रम दस्तगीर साहब आपसे आगाज़ करना चाहता हूँ। ये पहले कश्मीर इंतखाबात के हवाले से ज़रा बात कर लेते हैं। ये आज भी बिलावल भुट्टो ने जो है वो एक मरतबा फिर से मुस्लिम लीग नून पर जो है वो तनकीद उसे कह लें या बहुत सारी जो है वो बातें की हैं।
کیا یہ بیان بازی ہے، وہ پولیٹیکل ریٹرک کہتے ہیں نا، جو الیکشن ریٹرک ہے، یا آپ کو اس کے علاوہ بھی جو ہے وہ کچھ نظر آتا ہے؟ جی ریٹرک اس حد تک ہے کہ 2016 سے 21 تک چونکہ آزاد جموں کشمیر میں آزاد کشمیر کے رہنے والوں کے کرم سے، اللہ تعالیٰ کے کرم سے، مسلم لیگ نون کی حکومت نے اپنی مدت چونکہ 5 سال پورے کیے ہیں، تو وہ ایک ٹارگٹ ضرور ہو سکتا ہے، لیکن جس قسم کی انہوں نے گفتگو کی ہے اس کی بالکل ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ بھی اچھی طرح جانتے ہیں، اور انہوں نے کل یہ بات اپنی تقریر میں کہی بھی کہ ہم اکٹھے ہوئے بغیر جس ہائیبرڈ نظام کا سامنا کر رہے ہیں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تو لہذا میں ان کی کسی بات پر کوئی ریاکشن نہیں دوں گا۔ یہ ضرور کہوں گا جو محترم زرداری صاحب نے فرمایا ہے کہ میاں نواز شریف نے ان 4 مہینوں میں ستمبر سے لے کر دسمبر تک کوئی 250 کے قریب پیشیاں بھگتی ہیں نائب عدالت کی، ہفتے میں 2 دفعہ پیشیاں ہوتی تھیں، تو یہ کہنا کہ جی کسی کا ڈومیسائل بہتر ہے، زرداری صاحب پر اللہ کا کرم ہے، وہ کنوکٹڈ نہیں ہوئے، ان کی ہفتے میں 2 پیشیاں نہیں ہوئیں، تو لہٰذا ہمیں ابھی بھی میری خواہش یہ ہوگی، پیپلز پارٹی کی چونکہ ہمارے دوست اور کولیگز اس پروگرام میں بھی موجود ہیں قومی اسمبلی میں، ہمیں اکٹھے مل کر اس ہائیبرڈ نظام سے لڑنا ہے۔ ایک دفعہ اگر یہ فیصلہ ہو جائے کہ پاکستان میں صاف، شفاف اور مداخلت سے پاک انتخابات ہوں گے، پھر ہم آپس میں مقابلہ کر لیں گے بیلٹ بکس کے اوپر، لیکن آج مریم نواز نے بھی جو گفتگو کی ہے، مریم نواز نے بڑی محتاط گفتگو کی ہے اس حوالے سے، لیکن اس کے مقابلے میں خرم صاحب گلگت بلتستان کے بھی انتخابات ہوئے تھے، اس وقت بھی ایسی صورت ہے، لیکن اس وقت اس طرح سے تنقید پیپلز پارٹی کی طرف سے مسلم لیگ نون پر نہیں ہوئی تھی، تو کیا سچویشن ڈیفرنٹ ہے؟ جی نہیں، سچویشن ڈیفرنٹ نہیں ہے۔ دیکھیے یہ بلاول صاحب کو 5 سال پہلے آزاد کشمیر کے الیکشن میں اگر آپ کو یاد تو لانچ کیا گیا تھا کہ جی لانچ ہو رہے ہیں بلاول صاحب، اس وقت چونکہ رکن قومی اسمبلی بھی نہیں تھے، تو لہٰذا وہاں بھی انہوں نے جا کر بڑی سخت تقاریر کی تھی 2016 میں بھی، اور بار بار یہ کہا تھا کہ مودی کا جو یار ہے، اور یہ والی چیزیں دہرائی تھیں۔ نتیجہ اس کا یہ نکلا رحمان صاحب کہ آزاد کشمیر کے ووٹروں نے مسلم لیگ نون کو 2/3 اکثریت دی اس تمام ریٹرک کا۔ یہ جو ریٹرک ہے یہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، ایک آپ نے سیاست کرنی ہے اور آپ نے مخالفت بھی کرنی ہے، لیکن ہمیں چونکہ یہ جو ووٹ کو عزت دو کی جنگ ہے یہ صرف مین پاکستان تک تو محدود نہیں ہے، کیونکہ آزاد کشمیر کا الیکشن بہت زیادہ اہم اس حوالے سے کہ یہ 2019 کے بعد پہلا الیکشن ہونے جا رہا ہے جب ہندوستان نے اپنا تسلط اس پر قائم کیا۔ ہم نے ہندوستان کو اور پوری دنیا کو یہ دکھانا ہے کہ آزاد کشمیر جو پاکستان کے زیر انتظام ہے وہاں جمہوریت درست ہے، وہاں جمہوریت شفاف ہے، مداخلت سے پاک ہے، لیکن جب ہمیں وزراء جو ہیں اور خاص طور پہ وزیر امور کشمیر جو ہیں وہ یہ کہتے ہوئے پبلکلی کہہ رہے ہیں کہ جی 1 ووٹ سے جتائیں گے تو 1 کروڑ دوں گا، 5-5 لاکھ کی گٹھیاں، بہت غیر معمولی ہے کہ وزیر امور کشمیر، مجھے یاد ہے آپ کی دفعہ برجیز طاہر تھے اس وقت، وہ اس وقت بھی اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کا بے حد کرم ہے کہ برجیز طاہر 5-5 لاکھ کی گٹھیاں بانٹتے ہوئے ویڈیوز نہیں ہیں ان مگر اس وقت تنقید ان پر بھی ہوتی تھی کہ وہ کیا کر رہے ہیں، وہ ضرور تنقید کریں، لیکن اس طرح پبلکلی آ کر لالچ دینے کا یہ پی ٹی آئی نے نیا ریکارڈ قائم کیا کہ ہم 1 ووٹ سے جتائیں تو ہم 1 کروڑ دیں گے، یہ بات آج صرف جو ہے اس میں مزید اور بھی کچھ پی ٹی آئی کے سابق وزراء شامل ہو گئے، یہ 5 لاکھ کی گٹھیاں پھینکنا کوئی پی ٹی آئی کا معمول بن گیا۔ علی بھائی کشمیر الیکشن میں شازیہ مری صاحبہ کا ہم کوشش کر رہے ہیں ان کا لنک آ دے تو پھر ان سے پوچھیں گے، مگر علی بھائی آپ پہلے ذرا یہ بات کر لیتے ہیں، یہ جو ان دونوں کی ایک دوسرے پر تنقید ہے، شکوہ جواب شکوہ سے کہہ لیں، کیا یہ انتخابی بیانیہ آپ کو نظر آتا ہے یا آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ کچھ واقعی ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ اختلافات بڑے سیریس قسم کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد۔ بہت شکریہ جی۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کشمیر کے عوام نے فیصلہ کرنا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح کی جلسے ہو رہے ہیں کہ ایک طرف ان کی مین لیڈرشپ وہاں گئی ہے اور ایک طرف ہمارے صرف ایک منسٹر ہیں علی امین گنڈاپور صاحب یا مراد صاحب گئے ہیں، یا شاید میں بھی چلا جاؤں 1-2 دن میں، تو انشاءاللہ کشمیر کے عوام پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، اور اس کی ریزن یہ ہے سر
سر میں اپنی بات کروں جی، تو 2016 سے 21 تک انہوں نے مسلم لیگ نون کو بھی ٹیسٹ کر لیا، اور 11 سے 15 تک، 12 سے 16 تک انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی. اگر تو انہوں نے کوئی اچھے کام کیے ہوں گے تو آزاد کشمیر کے عوام ان کو ووٹ ان کر دے گی دوبارہ. انکمبنٹ گورنمنٹ نارملی کشمیر میں زیادہ ریپیٹ نہیں ہوتی، لیکن دیکھیں میں آپ کو اپنی تجربے سے کہہ رہا ہوں، میں کشمیر بہت گیا ہوں، میں آزاد کشمیر کے ہر چپے چپے پہ میں پھرا ہوں اللہ تعالیٰ کے کرم سے، کوئٹہ سیکٹر سے لے کے مظفر آباد تک، کوٹلی تک، باغ، جدھر آپ یو نیم اٹ، میرپور. دیکھیں میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ مین لینڈ پاکستان جو ہے اس سے زیادہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں پولیٹیکلی اویئر ہیں، کیونکہ وہ ہر وقت اس طرح کے حالات سے ان کا سامنا ہوتا ہے. بارڈر پار جو جس طرح کے حالات ہیں ڈائریکٹلی وہ افیکٹ ہوتے ہیں، وہ چیزوں پہ نظر رکھتے ہیں. میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں اگر تو مسلم لیگ نون نے وہاں پرفارم کیا ہے نا، میں کہتا ہوں ہم پوری کی پوری حکومت وہاں جا کے بیٹھ جائیں، کشمیری دوبارہ جو ہے مسلم لیگ نون کو ووٹ کر دیں گے. لیکن اگر انہوں نے پرفارم نہیں کیا تو وہ انشاءاللہ جس طرح باقی پاکستان نے فیصلہ کیا ہے، اور ایک تبدیلی کا فیصلہ یا انکمبنٹ گورنمنٹ کو ووٹ آؤٹ کر کے ایک نئی حکومت، نئے لوگوں کو ٹرائی کرنا ان کا حق ہے جو ان سے کوئی نہیں چھین سکتا. یہاں پہ البتہ ایک بات، ایک ضمناً اور ایک مین بات. ضمناً بات یہ ہے کہ یہ جو دو جماعتیں ہیں ان کی نورہ کشتی ہے. اصل شیر جب میدان میں آتا ہے تو لگڑ بگڑ وغیرہ، لگڑ بگڑ آپس میں لڑتے رہتے ہیں، لیکن شیر کے سامنے یہ پھر ایک ہوتے ہیں. تو اصل شیر اس وقت پوری پاکستانی قوم کو پتا ہے کہ کون ہے جو میدان میں ہوگا. شیر ہمارا انتخابی نشان ہے، وہی ہوگا جس نے سینہ تان کے امریکہ کو للکارا ہے، وہی ہوگا. نام بتانا ضروری نہیں ہے، نام بتانا ضروری نہیں ہے. باقی ایک اور بات دیکھیں، باقی ایک اور بات دیکھیں، آپ پولیٹیکل سپیچز کریں، چاہے مین لیڈرشپ ہو، چاہے لیڈر ہو، مین لیڈرشپ ہو یا تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ، ذاتیات پہ جانے کا کسی کو حق نہیں ہے. پالیسیز پہ کرٹیسائز کریں. مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی جب آزاد کشمیر میں جائے وہ ہماری پاکستان کی گورننس کو بالکل ادھر ڈسکس کرے کہ بھائی انہوں نے پاکستان میں یہ کیا تو یہاں ان کو موقع نہ دیں. ہم وہاں جائیں تو ہم یہ بات کریں کہ مسلم لیگ نون نے آپ کو 5 سال میں کیا دیا، کیا کشمیر کی روڈیں ٹھیک ہو گئی، کرپشن ختم ہو گئی، ایجوکیشن ہیلتھ ان کے سب سے بڑے ایشو، ایجوکیشن ہیلتھ کرپشن اور روڈز ان کے بہت بڑے ایشوز ہیں. اینڈ سیم گوز فار پاکستان پیپلز پارٹی. بجائے اس کے کہ ہم ان چیزوں پہ ڈسکس کریں، میں ذاتیات پہ بات کرنے کا قائل نہیں ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ گورننس ایشوز پہ ہم بات کریں. باقی مگر یہ نعرے ہم نے کشمیر میں علی بھائی یہ بہت سنے ہیں، اور کشمیر میں جب بھی انتخاب ہوتا ہے، میں یہ تیسرا انتخاب جو ہے وہ دیکھ رہا ہوں، اور جب بھی انتخاب ہوتا ہے تو نعرے عام طور پر اسی طرح سے لگتے ہیں کہ کشمیر اس نے بیچ دیا، اس نے کشمیر بیچ دیا، اس نے کشمیر کا سودا کر لیا. یہ کیا ان نعروں کے علاوہ آزاد کشمیر کا الیکشن جو ہے وہ نہیں لڑا جا سکتا؟ اگر آپ مجھے اجازت دیں پہلے یہ میں دونوں جماعتوں کے جو نہیں، میں 1 منٹ میری بات لے لیں. اچھا چلیں میرا نقطہ اس پہ لے لیں پھر ان سے کامنٹ کرا لیں. دیکھیں جو کوئی کشمیر میں یا پاکستان میں جا کے یہ کہتا ہے کہ اگر میں یہ کہوں کہ نواز شریف خدا نخواستہ غدار ہے، یہ لوگ کہیں خان صاحب کے بارے میں یا کوئی جو ہے بلاول صاحب، دیکھیں ہم سب محب وطن پاکستانی ہیں، بات غداری مداری کی نہیں ہے. پاکستان ہماری ماں ہے، کشمیر ہماری شہرگ ہے، تو کوئی اپنی ماں کو نہیں بیچ سکتا، نہ میں نہ آپ نہ کوئی اور. تو یہ کہانی ختم ہو گئی، سب محب وطن ہے. The issue is governance. If they have given good governance, Kashmiris will re-vote them. اور اگر انہوں نے وہاں کرپشن کے بازار گرم کیے ہیں، روڈ تباہ حال ہے، تو پھر پی ٹی آئی آ گئی آوے. ٹھیک ہے، پھر پی ٹی آئی آ گئی آوے. علی ٹھیک ہے. شازیہ صاحبہ ذرا پہلے وہ کشمیر کے انتخاب پہ بھی آپ ذرا ضرور بات کیجئے گا، لیکن زیادہ جو ابھی جس سے میں نے آغاز کیا تھا، شاید آپ نے شروع میں بات سنی ہو، آپ کے چیئرپرسن بلاول بھٹو حکومت پر تو چلیں تنقید کی وہ ایک سمجھ آتی ہے، مسلم لیگ نون پر اس قدر تنقید کی کیا وجہ ہے؟ کل بھی ہوئی، آج کی تقریروں میں بھی تھی. بہت شکریہ رحمان. ایک تو آپ کو سمجھنا یہ ضروری ہوگا کہ یہ مختلف پولیٹیکل پارٹیز ہیں. اگر نون لیگ کے ساتھ ہماری اس وقت کوئی ورکنگ الائنس ہے تو وہ اس نااہل نالائق حکومت کے خلاف ہے، اور اس نااہل حکومت نے جس نہج تک پاکستان کو پہنچایا ہے، خواہ وہ سیکیورٹی کے معاملات ہوں، معیشت کے معاملات ہوں، ہیومن رائٹس کے معاملات ہوں، آج پاکستان کا ہر شعبہ، ہر سیکٹر
सफर कर रहा है। आज एक आदमी मोटरसाइकिल में पेट्रोल डलवाते हुए सोचता है कि अगर मैं ये पेट्रोल डलवाऊंगा तो मेरे पास घर के सौदे के लिए पूरे पैसे होंगे, बिजली के बिल के पूरे पैसे होंगे, गैस मेरे घर में आएगी, खाना पकेगा। ये सारे मसाइल इस वक्त पाकिस्तान की आवाम को दरपेश हैं। अगर अली मोहम्मद भाई मुझसे अग्री नहीं करते तो फिर वो पाकिस्तान के मामलात और पाकिस्तानी आवाम के इश्यूज से वाकिफ नहीं है। और जहाँ तक आपने बात की है, देखिए मैंने कहा पॉलिटिकल पार्टीज मुख्तलिफ हैं, हमारा एजेंडा इलेक्शन का मुख्तलिफ है और इसमें कोई भी दो राय नहीं है। अगर नून लीग अपना इलेक्शन एजेंडा सामने रखती है और पीपल्स पार्टी अपने एजेंडा पे काम करती है, हमारे इलेक्शन के जो तरीकेकार है वो अलग है, हमारे मैनिफेस्टोज अलग है, हमारी आइडियोलॉजीज अलग है। हम कोई आइडियोलॉजीज एक और जमात एक तो नहीं हुए ना, तो ये इतनी ज्यादा कंफ्यूजन होनी नहीं चाहिए। मुझे सियासी तनकीद होती है, लेकिन आप इसको क्लासिफाई कैसे करती हैं? क्या ये पॉलिटिकल रेटरिक है या जेन्युइन इख्तलाफात आप इसे कह सकते हैं? हाँ ओके, मैं अगर बात मुकम्मल कर लेती तो मेरा चेन ऑफ थॉट्स जो है ना वो आपको समझ आ जाता। देखिए मैं ये कह रही हूँ कि जब पॉलिटिकल पार्टीज अपने प्रोग्राम के तहत, अपने मैनिफेस्टो के तहत इलेक्शन में जाती हैं तो वो अपने प्रोग्राम का जिक्र करती हैं, और अगर हमारी कोई डिफरेंसेस हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ और उसका जिक्र हम करते हैं तो इसमें पीटीआई के साथियों को सेलिब्रेट करने की जरूरत नहीं है। हमारे उनसे भी डिफरेंसेस हैं, आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं, उनका मंशूर अलग है, उनके बयानात तो वो अपने बयानात पे नहीं खड़े हुए, वो तो अपनी स्टेटमेंट्स और अपने नारों पे नहीं खड़े हुए, वो हमसे क्या मुकाबला करेंगे, खा वो पीपल्स पार्टी हो या नून लीग। अब आ जाते हैं अली भाई तो इसको कुश्ती कह रहे हैं। वो तो मैं कह रही हूँ ना, वो तो जश्न मनाते हैं, ढोल बजाते हैं, ढोल पीटने की कोई जरूरत नहीं है। उनको चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर जो मसाइल हैं उनको समझें, लोगों की नब्ज पे हाथ रखें, क्योंकि इस वक्त लोग सिर्फ बददुआएं दे रहे हैं पीटीआई गवर्नमेंट को। और ये आपके स्टूडियो में मौजूद आपका कैमरामैन आपको बता देगा, आपका नीचे जो डीएसएनजी की वैन चलाने वाला बंदा है वो आपको बता देगा। अच्छा, अब आ जाए कश्मीर के ऊपर। देखिए कश्मीर में इलेक्शन हो रहे हैं, मुख्तलिफ पार्टीज मैदान में उतरी है, लेकिन एक जो बहुत ही गलत बात हो रही है और जिसका जिक्र खुर्रम दस्तगीर साहब ने किया कि कश्मीर के अंदर जो हुकूमत है वो अपने वज़रा भेज रही है, बिलखुसूस जो वजीर उमूर कश्मीर हैं। मैं हैरान हूं कि इलेक्शन कमीशन को क्यों नहीं नजर आता। जब PS43 सांगड़ के अंदर इलेक्शन हो रहा था, मैं वहां की MNA हूं, सिटिंग MNA, ठीक है ना जी रहमान, ये मैं आपको बता रही हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट बात। मुझे मना किया गया था कि जी मैंने उस हलके में उतरना नहीं है, वहां आना नहीं है, किसी की डेथ हो जाए तो मुझे ताजियत भी नहीं करनी है क्योंकि वो वायलेशन होगी इलेक्शन कोड की। तो क्या पीटीआई के लिए कोई उसूल नहीं है, कोई ज़ाब्ता-ए अखलाक नहीं है, कोई इलेक्शन रूल्स नहीं है, कोई आइन नहीं है? इलेक्शन कमीशन सो क्यों रहा है? क्योंकि दस्का में भी धुंध थी, पूरा अमला उठा लिया गया था पाकिस्तान की तारीख में। इस तरह की बदतरीन मिसाल हमने इलेक्शन में नहीं देखी, हालांकि हमने बहुत बुरी मिसालें देखी हैं। और इस वक्त जो वजीर साहब जिस तरीके से पैसों की गटियां और बिजली नहीं जाएगी, वहां पे एक निकला एडमिनिस्ट्रेशन का कि जहां जहां ये जाएंगे, भाई बिजली पूरे पाकिस्तान में नहीं जानी चाहिए। सिर्फ रिश्वत के नाम पे बिजली लोगों को ना दे, खुदारा लोगों का हक उनको दे। अच्छा, मुझे अगर आप इजाजत दें, मैं ये वज़रा वाला जो मामला है, अब मैं शाजिया साहब वज़रा वाले मामले पर अभी आता हूँ, लेकिन एक पहले बात हुई है, पहले वो खुर्रम दस्तगीर भी उसको रिस्पॉन्ड करना चाह रहा हूँ। मैं चाहूंगा आप पे भी मैं जरा आपकी भी राय उससे लूँ। ये क्या जो बात हुई थी कि क्या इन बातों के बगैर कश्मीर का इंतखाब लड़ा जा सकता है कि उसने कश्मीर में किया, वो मुझसे पूछेंगे आप? मैं देखिए इसमें मैं एक मिनट पहले खुर्रम साहब से पूछ के फिर मैं आपके पास बात जो इससे पहले आजाद कश्मीर के इलेक्शन में नहीं हुई तारीख में, वो 5 अगस्त 2019 है। अच्छा, जिसमें हिंदुस्तान ने अपना आईनी तसल्लुत जो है वो उसको कायम किया, उसके कश्मीर के 3 टुकड़े किए, उसको यूनियन टेरिटरी डिक्लेयर कर दिया। अब ये इतना बड़ा वाकया है, ये कश्मीर के हवाले से ये हिस्ट्री चेंजिंग वाकया, तारीख को उल्टने वाला वाकया है। अब हमारा ये फर्ज है कि हम अवाम के सामने रखें कि इमरान खान साहब ने, उनकी हुकूमत ने उसके जवाब में सवाए एक गाना रिलीज करने के, एक सड़क का नाम तब्दील करने के, नया नक्शा करने के, एक जुम्मे में कहा जी हम 5 मिनट खड़े होंगे,
اس کے علاوہ جب یہ پولیٹیکل ریٹرک نہیں ہے، یہ جو سیاسی جماعتیں یا نون لیگ جا کر بات کر رہی ہے، میں یہ کہتے ہیں دیکھیں، میں اس کو آپ اس کو نہ بھی کہیں کہ یہ سکوت کشمیر ہوا ہے، لیکن ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو رسپانس تھا مودی کے جواب میں وہ انتہائی ناکافی اور مفلوج حد تک تھا. پہلا تو یہ سوال. دوسرا یہ یاد رکھیں، اس کے بغیر بھی یہ بات ہو سکتی ہے کہ 2017-18 میں جب کشمیر کی گورنمنٹ نے پہلا اپنا بجٹ بنایا پی ایم ایل این کی، تو کشمیر کا جو ڈیولپمنٹ بجٹ تھا وہ 250 گنا بڑھایا گیا، 10 ارب سے 23 ارب ہم لے کر گئے. یہ پالیسی کی بات ہے نا. آپ دیکھیں کہ پہلے آپ کو سڑکیں بنانے کے لیے، اسپتال بنانے کے لیے 10 ارب تھا، پی ایم ایل این نے اس کو اکٹھا 10 سے اٹھا کے 23 ارب کر دیا. یہ بھی ایک پالیسی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پچھلے 23 مہینوں سے رحمان صاحب پاکستان میں اگر فوڈ انفلیشن ڈبل ڈیجٹس میں ہے، 10% سے زیادہ ہے. آپ کی حال میں آزاد کشمیر میں ہمیشہ زیادہ ہوتی ہے کیونکہ وہاں ٹرانسپورٹیشن چارجز لگتے ہیں. تو وہاں کشمیر کے رہنے والے جو ہیں وہ بھی اسی طرح اس تکلیف اور اذیت کا شکار ہے فوڈ انفلیشن کے ہاتھوں، جس طرح پاکستان کے لوگ شکار ہیں. جس طرح لوڈ شیڈنگ یہاں ہو رہی ہے، اس کے حوالے سے تو کیونکہ آپ کی حکومت رہی ہے تو وہ تو سوال جس طرح لوڈ شیڈنگ جو ہے، اب گاجی جہاں وزیر جائیں گے وہاں نہیں ہوں گی، لیکن لوڈ شیڈنگ تو ہو رہی ہے نا کشمیر میں. یہی نہیں سوال حکومت کو جواب دینا پڑے گا جو پاکستان میں جواب دینا ہے کہ جناب اگر مسلم لیگ نون 10، یہی میرے بھائی علی محمد خان فرماتے تھے 10,000 میگا واٹ ایکسٹرا بنا کر چلے گئے ہیں. وہ کہاں ہے 10,000 میگا واٹ؟ آپ نالائق ہیں. میگا واٹ موجود ہیں، عقل موجود نہیں ہے آج کی حکومت میں. بٹ شازیہ صاحبہ، یہ آپ اس کو کس طرح سے دیکھتی ہیں کہ کیا مسٹ اور پولیٹیکل لیڈرز اور ہمارے سیاسی لیڈروں کو کشمیر کی پالیسی کے حوالے سے بات کرنی پڑتی ہے؟ جو سوال علی محمد صاحب نے پہلے اٹھایا تھا کہ کیا وجہ ہے کہ وہاں پر پرفارمنس کے حوالے سے کیوں نہیں بات کرتے، وہاں پر جو ڈیولپمنٹ ہے اس حوالے سے الیکشن پہ جو ہے وہ کیوں نہیں بات ہوتی. ہمیشہ ہم کشمیر کے انتخاب میں یہی جو 2-4 فکرے جن کا میں نے ذکر کیا یہی سنتے ہیں. علی بھائی 1 منٹ مجھے دیجیے گا، مجھے میں ان سے پوچھوں پھر میں علی محمد صاحب سے کہیں کہ پلیز مجھے موقع دے دیں اور میں تھوڑا سا اس پہ وقت چاہوں گی. دیکھیں، میں علی محمد صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتی ہوں کہ غدار کا لیبل کسی کو نہیں لگانا چاہیے، لیکن جو اس وقت سچویشن کشمیر کے حوالے سے ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کشمیر صرف روڈ، رستے، نالی اور سکول بنانے کا نام نہیں ہے. کشمیر ایک سٹرگل ہے. کشمیر ایک ایسا سٹرگل ہے جس سے پاکستان 1947 سے کنیکٹڈ ہے اور اس کو ہم انفینشڈ بزنس آف پارٹیشن کہتے ہیں. یہ کوٹ اینڈ کوٹ میں آپ کو کہہ رہی ہوں، یہ ہماری فارن پالیسی ہے، یہ ہماری پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے. اس سے ہم دور نہیں ہٹ سکتے، چاہے اب کسی کو کشمیر کا ایشو بہت پرولونگڈ لگتا ہو. یہ ہمارا ایشو ہے جس کے ساتھ ہمیں اپنی کمٹمنٹ دکھانی بھی ہے، نبھانی بھی ہے. صرف دکھانی یا سٹیٹمنٹ نہیں دینی، ایکشن بھی دکھانے. اچھا، ایک یہ بات. اچھا چلے میں یہ مان لیتی ہوں کہ علی محمد صاحب کہتے ہیں کہ جی بڑا مودی کے خلاف عمران خان نے بولا اور بڑا ہندوتوا کا لیکچر دیا، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ مودی الیکشن لڑ رہا تھا تو اس ملک کے وزیر اعظم جن کا نام عمران احمد نیازی ہے، انہوں نے مودی کو گڈ لک، گڈ وشز الیکشن میں بھیج کر یہ کیوں کہا کہ مودی جیتے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا، جبکہ جس جماعت سے مودی کا تعلق ہے بی جے پی، اس کا مینیفیسٹو کشمیر کے حوالے سے بڑا کلیئر ہے. جو انہوں نے آج کیا وہ ان کے مینیفیسٹو میں لکھا تھا. تو میرا سوال، ٹھیک ہے شازیہ صاحب، مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. میرا خیال ہے ہمارا یہ سیگمنٹ جو ہے وہ اس پہ کافی بات ہوگی. میں ایک بریک میں لے لیتا ہوں، بریک کے بعد آ کر نہیں آپ نے وہ علی محمد صاحب نے بھی بات کرنی. اور علی بھائی 2 چیزیں ہیں، ایک تو یہ جو کشمیر پالیسی والی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے، لیکن دوسرا جو وزراء والا معاملہ ہے اس کو بھی ذرا ریسپونڈ کیجئے گا. ایک کے بعد 5 لاکھ پھینک رہے ہیں ایسے. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. علی محمد خان صاحب، یہ جو 2 سوال تھے بریک پر جانے سے پہلے، ایک تو وہ جو میں نے بات کی کہ کیا ان باتوں کے علاوہ کشمیر کا انتخاب لڑا جا سکتا ہے، یعنی اس پر خرم دستگیر صاحب اور شازیہ مری صاحبہ نے دونوں نے 5 اگست 2019 کا حوالہ دیا اور کہا کہ صورتحال اس کے بعد بڑی بدل گئی ہے. اور دوسرا جو آپ نے رسپونڈ کرنا ہے یہ وزراء کے حوالے سے، خاص طور پر علی امین گنڈا پور کی ان کی ایک ویڈیو بھی آئی ہے جس پر الیکشن کمیشن نے بھی نوٹس لے لیا. حکومت کو کیا ضرورت ہے یہ سب کرنے کی؟ دیکھیں، بیس لائن جو ساری ڈسکشن کی کشمیر کی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ
इल्ला माशाल्लाह एक दो एक्सेप्शंस के अलावा सन 1947 से लेके 2021 8 जुलाई तक कोई एक हुकूमत ना ऐसी आई है, ना कोई ऐसी पाकिस्तानी हुकूमत आ सकती है और ना कोई पाकिस्तानी अवाम उनको एक देर टिकने देगी जो कश्मीर के प्रिंसिपल स्टैंड से 1 इंच पीछे हटेगी। तो ये तो भूल जाएं, चाहे खान साहब बैठे, चाहे कल को बिलावल साहब हों, चाहे मियाँ साहब दोबारा आके बैठे, कोई और बैठे, आप बैठे, कोई और बैठे, कश्मीर पे जिसने पॉलिसी से इधर उधर हुआ वो होगा पॉलिटिकली फारिग जनाब, वो सवाल ही नहीं पाया। तो ये तो बात वहाँ पे है जो बीबी ने, हमारी बहन ने बात की है, शादिया साहिबा ने, तो उस पर तो कोई चेंज नहीं है। अगर नून आएगी, हम आएंगे, रिप्लेस करेंगे, या पीपल्स पार्टी आएगी, कश्मीर पे जो पाकिस्तान का प्रिंसिपल स्टैंड है वो एक ही है। अब बाकी बात आगे कश्मीर के मसाइल हैं, वो जिंदा लोग हैं भाई, उनके मसले हमारी तरह वो खाते पीते हैं, उनके बच्चे पढ़ते हैं, उनके घर में बीमारियां आती हैं, उनको कहीं आना जाना पड़ता है। पहाड़ी इलाका है, मैं बड़ा ट्रैवल किया है, मुझे इसका पता है। ये खुरम साहब मिनिस्टर हैं फेडरल, यहाँ से ये भी गए होंगे। इनके दौर में बिरजीत साहब देखते थे और पीपल्स पार्टी के दौर में शाजिया साहिबा की जमात के दौर में कारा साहब हमारे बड़े भाई हैं, वो देखा करते थे। ये एक ट्रेंड रहा है कि हमारा उमूरी कश्मीर का वजीर जाता है, वो एक लाइजॉन है हमारे उनके बीच में, और ये बड़ा एक सेंसिटिव वो होता है ओहदा। वहाँ पे हमारे मिनिस्टर्स जाके कंपेन करते हैं, आपकी जो आपका जो मैनिफेस्टो है वो बयान करते हैं, लेकिन वहाँ फिर भी एहतियात जो है गुफ्तगू में करनी चाहिए कि कश्मीर कोई आम जगह नहीं है, बड़ी स्ट्रेटेजिक जगह है, सेंसिटिव जगह है। वहाँ पे गुफ्तगू में चाहे इलेक्शन भी हो, बड़ी एहतियात करनी चाहिए। और तीसरी बात जिस पर मैं बात करना चाहता हूँ, मैं खुदा का वास्ता आपको देता हूँ, ये हमारे मेहमानों को, जो हमारे, इनको तो खैर ये सीनियर लोग हैं, समझते हैं, जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, जो लोग हैं, उनको मेरी रिक्वेस्ट है, ये खुदारा ये गद्दारी के फितवे वगैरह एक दूसरे पे बंद करें। कोई पाकिस्तानी कश्मीर का सौदा नहीं कर सकता। मैं इस पे नहीं जाना चाहता कि जो हमारा प्रिंसिपल स्टैंड था शिमला में जाके उसको बायलैटरल किसने बनाया, ये छोड़ें, वो उस वक्त शायद उनकी मजबूरी होगी। हु आर द पीपल हु हैड टू रिमूव कश्मीर हाउस बोर्ड्स, क्यों उनको हटाने पड़े, किसकी हुकूमत थी, छोड़ें। और ये भी बात करने की जरूरत नहीं है कि हु वाज दैट प्राइम मिनिस्टर जो जब गया हिंदुस्तान पहली बार, मुझे बताएं क्या वफाकी वज़रात का जाना, अली भाई, क्या वफाकी वज़रात के जाने से ग्राउंड रियलिटीज पे आके बात करें असरअंदाज? हाँ नहीं, मैं देखिए वाकई वज़रा कोई दुआया इज्तिमा से खिताब तो नहीं कर रहे ना, वो तो 5-5 लाख की गड्डियां फेंक रहे हैं जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन को नोटिस लेना पड़ रहा है। असल ये सवाल है, असल सवाल ये है कि अगर वज़रा लालच देंगे कि 1 वोट और 1 करोड़, तो ये असल प्रॉब्लम ये है। चलो जवाब सुन ले जी अली भाई। उस पे भी आपको कह रहे गिलगित में भी यही किया, दुआ करने से नहीं कोई जा रहा हो भाई, पैसे फेंकने जा रहे हैं, कमाल कर रहे हैं भाई। जवाब सुन रहमान, हमारे इधर एक, जी मैं शादी से 1 मिनट आ रहा हूँ, जो हमारे जो मोहतरम है अपोजिशन लीडर साहब, वो बड़े नारे लगाते थे, खींचूंगा, ये करूंगा, लटका दूंगा, फिर कहते थे दिसंबर उस फलाने में लोड शेडिंग खत्म, इसमें खत्म, इस करप्ट आदमी को नहीं छोड़ूंगा। ये पॉलिटिकल आपकी स्लोगनरिंग वहां पे होती है, कौन करोड़ों रुपए दे सकता है। दूसरी चीज ये है कि आपके अगर कोई फेडरल मिनिस्टर, पॉलिटिकल वर्ग, वहां तो मिनिस्टर नहीं है, वहां तो एक जमात का कारकुन, रुकन के तौर पे जा रहा है, वो कोई ऐलान भी करते हैं, उसके ऐलान की दमड़ी की हैसियत इसलिए नहीं है कि वो वहां हुकूमत आएगी तो फिर हमारे लोग करेंगे, लेकिन आप लोगों को बताते बात करूं कि अगर आजाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आती है, मेरा ये नुक्ता लेने, और मैं कश्मीरी भाई बहनों से ये बात करता हूं कि अगर आप हमें मौका देंगे, मरकज में हमारी हुकूमत है, अगर यहां भी हमारी हुकूमत होगी तो आपके रोड के, बिजली के, खासकर आपके फाइनेंस के इशूज, एग्रीकल्चर के, खासकर रोड्स के इशूज हम बेहतर हल करेंगे, क्योंकि मरकज में एक हुकूमत होगी। तो ये लालच तो नहीं है, ये तो आप उनको अपना एक रोड मैप दे रहे हैं। मैं समझता हूं कि एक पॉलिटिकल, पाकिस्तान में कितनी सड़कें बनाई हैं सवाए मुस्लिम लीग सड़कों के इफ्तिताह करने के, इनकी अपनी बनाई हुई कोई सड़क नहीं है पाकिस्तान में। जरा मैं शादिया साहब, और उन्होंने ये सवाल रेज किया था, उन्होंने कश्मीरियों को क्या दिया, अगर इस तरह शादिया साहब, अगर आपने बात अली भाई, अगर अली मोहम्मद साहब को सब्र हो तो वो सुन ले हमारी बात, और आप अगर पूछ सकते हैं एक सवाल किसी और से, जवाब जरा, क्योंकि डिस्कशन है ना शादिया साहब, नहीं डिस्कशन नहीं है, नहीं दिस इज नॉट द वे दिस इज बीइंग कंडक्टेड, तो क्या है, सुने तो सही, मैं आप ही से पूछ रहा हूँ, उन्होंने ये कहा था, आपने शायद पता नहीं वो उस वक्त ज्वाइन किया था या नहीं किया, उन्होंने कहा कि कोई भी पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी लीडर ये रिस्क नहीं ले सकता, और ये नहीं कहा जा सकता कि उसने कश्मीर का जो है वो सौदा जो है वो कर लिया।
So Can I say something? this was in reference to जो आपने बात की थी. मुझे अनइंटरप्टेड चंद मिनट दे दें, ठीक है? देखिए, पहली बात मिनिस्टर साहब ने, आपने पहले इंटरप्ट कर दिया। पहली बात, मिनिस्टर साहब ने नहीं क्लियर की ये बात कि वफाकी वज़रा कश्मीर में जाकर इलेक्शन के अंदर उस प्रोसेस में क्यों हायल हो रहे हैं, क्यों इन्फ्लुएंस कर रहे हैं वोटर को, क्यों पैसों की गड्डियां फेंक रहे हैं, क्यों करोड़ करोड़ की बात हर एक वोट की लीड पर कर रहे हैं। अभी तक उन्होंने खातिर खा कोई ऐसा जवाब नहीं दिया जिससे आपका ये प्रोग्राम देखने वाले भी लोग मुतमईन हो। वो कभी इधर गए, कभी उधर गए। मैंने तो पहले ही कहा, गद्दारी का लेबल बिल्कुल, ये बड़ा संगीन और सेंसिटिव मसला है। लेकिन कश्मीर के हवाले से मैंने एक सवाल पूछा कि मौजूदा वजीर आजम ने मोदी को गुड लक क्यों कहा जब मोदी की जमात बीजेपी के अंदर कश्मीर का वही हशर होना था जो उन्होंने आज किया। जवाब नहीं आया। कश्मीर के सौदे की बात इसलिए की जाती है क्योंकि यही पीटीआई के लीडर थे और पाकिस्तान के वजीर आजम थे जो जुलाई 2019 में अमेरिका से आकर कहते थे कश्मीर का मसला मैंने हल कर दिया है, मैंने ऐसी बात की है, ऐसी एश्योरेंसेस मैं लेकर आया हूं कि अब कश्मीर का मसला हल होगा, 5 अगस्त का फैसला आपके सामने है। तो देखिए, कश्मीर के ऊपर कोई सौदेबाजी नहीं हो सकती। कश्मीर के ऊपर आप रोड और सुन ले, रोड और स्कूल बनाने की बात एक जगह रखें, लेकिन जो उसका स्ट्रगल है उसको आप डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकते। और मेरी जो मेरी जितनी मालूमात है, मैं ज्यादा, क्योंकि इस इशू पे मैं नहीं चाहती कि लोग मायूस हों, क्योंकि अभी भी इस मुल्क में ऐसी जमातें और पॉलिटिकल वर्कर्स हैं कश्मीर के ऊपर ज्यादा पैशन दिखा सकती हैं ढंडोरा पीटने के अलावा। ये हुकूमत सिर्फ ढंडोरा पीटती है, इसने कोई कश्मीर के कॉज के लिए काम नहीं किया, कोई काम नहीं किया। शिमला अग्रीमेंट की उन्होंने बात की, 93,000 आपके कैदी अपने सोल्जर्स छुड़वाए गए, 5,000 स्क्वायर मील का रकबा पाकिस्तान का छुड़वाया गया। शिमला अग्रीमेंट इज स्टिल एन एग्जांपल टू फॉलो। अच्छा, एक बात। दूसरी बात, ये वही जमात है ना जो अभी कश्मीर में तरक्की की बात कर रही है, जिसने 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घर देने की बात की थी और जिसने कहा था महंगाई कम कर देंगे, टैक्स कम कर देंगे और 17% टैक्स लगाया इन्होंने आज। और ये वही जमात है ना जिसके लीडर इमरान अहमद न्याजी साहब ने कहा कि महंगाई वो तो कह रहे हैं कि वफाकी हुकूमत ज्यादा बेहतर पोजीशन में होगी उनके मसाइल को हल करने के लिए। मेरी बात सुनिए, जब हुक्मरान करप्ट होते हैं तो मुल्क में महंगाई बढ़ती है। आज फूड इन्फ्लेशन का जिक्र अभी खुरम साहब ने किया, डबल डिजिट में आपकी फूड इन्फ्लेशन है। 25 एसेंशियल आइटम खाने के महंगे किए इस हुकूमत ने कुछ माह पहले। बिजली की कीमतों में इजाफा, तेल की कीमतों में इजाफा, और बिजली वो जो आती नहीं है लोगों के पास। पूरे पाकिस्तान में आज लोड शेडिंग है। हमें ये क्यों बता रहे हैं? इतनी बिजली सिस्टम में भाई, लोगों ने उस बिजली को अपने घरों में देखना है। आपकी पाइप में या आपके जो तारे हैं उसमें बिजली नहीं है, लोगों के घरों में नहीं है, गैस नहीं है, चूल्हे बुझ गए हैं। तो ये कौन कश्मीर से क्या वादा पूरा करेंगे जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम वो कोई भी वादा पूरा नहीं किया। कश्मीर की आवाम ठीक है, बिल्कुल बाशऊर है। परफॉर्मेंस वाला मैं शादी साहब का जवाब देता हूँ। आई होप आई हैव गिवन यू इनफ टाइम अनइंटरप्टेड। जो आपने कहा था मैंने नहीं, आप मेहमान है, मैं कह रहा हूँ जरा बाकी भी बात सुन लें। अगर डेवलपमेंट एजेंडा देखना चाहते हैं तो पीटीआई के नामा अमाल में तो सिर्फ पेशावर की बीआरटी है जो 110 अरब के खड्डे थे। तो अगर बीआरटी दिखा के ये कहते हैं जी हम तरक्की कर सकते हैं तो ये नहीं होगा। दूसरा एक सवाल मैं छोड़कर जाना चाहता हूं, देखिए हमारा ये हक बनता है हम भी पूछें कि 25 जुलाई 2019 को इमरान खान साहब अमेरिका से वापस आए, उन्होंने कहा मुझे लगता है मैं दूसरा वर्ल्ड कप जीत कर आया हूं, और ठीक 10 दिन बाद 5 अगस्त को हिंदुस्तान ने कश्मीर पर तसल्लुत मजीद गहरा कर लिया। ये कौन सा वर्ल्ड कप है? ये सवाल हम पूछेंगे और पूछते रहेंगे। साहब जवाब देंगे जी। इस ब्रेक में आ रहा हूं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। क्योंकि ब्रेक पर जाने से पहले दोनों तरफ से अपोजिशन खुरम दस्तगीर साहब, शाजिया मरी साहबा, उन्होंने हुकूमत की परफॉर्मेंस पर भी बड़े सवाल उठाए। मेरा ख्याल है मैंने दूसरे टॉपिक पर भी बात करनी है, लेकिन उससे पहले अली महमूद खान साहब को मैं ज़रूर टाइम दूंगा कि वो इस चीज़ का जवाब दे सकें। वो कह रहे हैं कि ये परफॉर्मेंस कश्मीर की तो बीआरटी वो कह रहे हैं कि कश्मीर में आप लोगों के दाद रसी तब कर सकते। इमरान खान ने क्यों गुड लक कहा मोदी को?
اچھا میں اگر آپ کی اجازت تو سوال میں کرنا چاہ رہا تھا مگر چلے علی بھائی آپ نے دونوں کی باتیں جو ہے وہ سن لی. میں یہی تو سوال یہی سوال کرنے لگا تھا شاہجی صاحب, آپ نے تو مجھے بھی موقع نہیں دیا, بٹ چلے اب وہ آپ کا سوال ڈائریکٹ ہی پہنچ گیا. آپ کو بتائیں نا سوال کیا بنتے ہیں. یہ حکومت بھی بتا رہی ہے, ابھی اپوزیشن بھی بتانے شروع ہو گئی. چلیں دیکھیں کشمیر کا جو ایشو ہے اس کو بڑے عرصے بعد کسی پاکستانی لیڈر نے دھڑلے سے دنیا میں جا کے انٹرنیشنلائز کیا ہے, اور یونائٹڈ نیشنز کی جنرل اسمبلی میں جس طرح سے انہوں نے جو وعدہ وزیر اعظم صاحب نے کیا تھا ہماری کشمیری بہنوں بھائیوں سے مظفر آباد میں ان کی کنسٹیٹیوئنٹ اسمبلی میں آپ کا ایک ایسا وکیل بنوں گا بین الاقوام کی سطح پہ جو پہلے کبھی نہیں, اور وہ جا کے انہوں نے اس کو ثابت کیا, اور میں سمجھتا ہوں کوئی احسان نہیں کیا, انہوں نے اپنا حق ادا کیا ہے ایک پاکستانی وزیر اعظم ہوتے ہوئے کہ انہوں نے کشمیر کاز کے لیے. باقی یہ سیاسی بیان بازیاں یہ لوگ کرتے رہیں گے. میں صرف ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں جو شروع میں بھی بات کی تھی, دوبارہ کہنا چاہتا ہوں کہ کشمیریوں پر رحم کریں, آزاد کشمیر کے عوام پہ رحم کریں. آپ لوگوں نے ہمیشہ جذباتی بیان بازی کر کے ان کے بنیادی مسائل سے منہ دوسری طرف پھیرا ہے. سب سے بڑا مسئلہ ان کا یہ ہے کہ آپ نے وہاں پہ بیٹھ کے کرپشن کے بازار گرم ہوئے ہیں. کسی کشمیری سے آپ مظفر آباد میں جا کے پوچھ لیں, آپ وہاں میرپور میں جا کے پوچھ لیں, آپ کو بتائے گا. دیکھیں بڑے اویئر لوگ ہیں, آدھا تو کشمیر جو ہے ڈائسپورا آپ کا یو کے اور یو ایس اور وہاں پہ ہے, وہ تو دنیا میں وہاں سے جا کے دیکھتے ہیں کہ آپ کے کشمیر یہ لوگ کیا کر رہے ہیں. دیکھیں یو ڈونٹ ہیو کوالٹی ہاسپٹلز وہاں پہ. آپ کے روڈز کا بار بار کہہ رہا ہوں, روڈز کا بہت بڑا ایشو ہے. آپ کے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس کا, انجینئرنگ کالجز, آپ کے میڈیکل کالجز کی وہاں بڑی کمی ہے. آپ نے نہیں کیا اس میں انویسٹ, آپ نے انسٹیٹیوشنل ریفارم نہیں کیا وہاں پہ. آپ نے ہمیشہ جا کے وہی پرانی سیاستدانوں کو وہاں موقع دیے ہیں, کرپشن کے بازار گرم کیے ہیں. آئی تھنک ناؤ ٹائم از, وقت آ گیا ہے کہ کشمیری جو ہے ایک آزاد فیصلہ کریں اس بار. اور اس بار عمران خان صاحب کو جو ان کا کپتان ہے, جس نے ہمیشہ ہندوستان کو ناکو چنے چبوائے ہیں, وہاں عمران خان صاحب کو موقع دیں. انشاءاللہ جو عمران خان کا سپاہی وہاں پہ بیٹھے گا وہ ایک انچ نہیں ہلے گا جو عمران خان صاحب کا نظر ہے کشمیر پہ. اور مجھے ایک بات اور بھی یاد آتی ہے, پہلی بار جب میں 2016 میں کشمیر گیا, میں نے خان صاحب سے پوچھا کہ خان صاحب مجھے بتائیں کشمیریوں کو کیا پیغام دینا ہے. کشمیریوں کو کہنا کہ کشمیر کے فیصلے کشمیر میں ہوں گے. تو ان کا ویژن یہ ہے کہ کشمیریوں کو ان کے فیصلے کرنے کا حق دیں, اور کشمیر کے فیصلے کشمیری میں ہوں گے. اور جب میں نے یہ بات کی تو کشمیر میں ہر کشمیری نے یہ صدا بلند کی کہ کشمیر بنے گا پاکستان. 1 منٹ دے دیں جی شاہزیہ صاحبہ, اگر تو مختصر بات کرنی کریں, ورنہ میں نے کیونکہ خرم صاحب سے بھی ایک سوال پوچھا. نہیں بس دیکھیں, میں صرف ایک مختصر بات, ابھی تک جواب نہیں ملا, دونوں سوالوں کے جواب نہیں ملے. آپ نے یہ کہا کہ مودی کو گڈ لک کہنا ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہماری طرف سے آپ کو دی جا رہی ہے. یہ بنیادی جواب ہے, آپ کے پاس نہیں ہے. دوسری بات, کیا کشمیر سے وہی جھوٹے وعدے کیے جا رہے ہیں جو آپ نے اپنے 2018 کے جنرل الیکشن میں کیے تھے؟ کیونکہ آج تک آپ نے کوئی وعدہ پورا نہیں کیا, آپ جھوٹے ثابت ہوئے ہیں. تو کشمیری عوام کو دیکھنا چاہیے جو کچھ آپ نے 2018 میں کہا تھا اس کے برعکس ہوا ہے, اس کے برعکس ہوا ہے. ایک یہ وہ آپ لوگوں کے کو کر کے جو گفتگو ہے وہ تو چل رہی ہے, میں مگر ایک اور چیز جو میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں, یہ نون لیگ کو شک ہے کہ ووٹ چوری ہو سکتا ہے, کیونکہ آج جو مریم نواز نے خرم صاحب تقریر کی, ویسے تو یہ روایت رہی ہے کہ میرے گھر سے چند منٹ دور ڈسکا میں دن دہاڑے ہی ہم کہیں گے نا 20 ریٹرننگ افسر چوری ہو گئے تھے. صرف الیکشن چوری نہیں ہوا, ریٹرننگ افسر اغوا ہو گئے. وہ پوری رات اغوا رہے, جس کی بنیاد پہ وہ پورا الیکشن جو ہے وہ مشکوک ہو گیا, اور ان کو اغوا کرنے والی حکومت پنجاب. یہ سیاسی جماعتوں کا بھی امتحان ہو گیا. سیاسی جماعتیں اس وقت انتخاب کے پورے پروسیس کو فکس کرنا چاہتی ہیں, تو کیا یہ والا انتخاب مختلف ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھیے, جب حکمران پارٹی ریٹرننگ افسروں کو اغوا کرے گی, قانون اس کا علاج نہیں ہے, قانون بدنیتی کا علاج نہیں ہے. اسی طرح جتنا مرضی قانون بنا لے, آزاد کشمیر کا ایشو نہیں بنے. امپورٹنٹ پوائنٹ ہے انتخاب والا. میں بریک کے بعد آپ سے ہی آ کر ضرور کرنا ہوں, ایک بریک لے رہے. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. خرم دستگیر صاحب, یہ الیکشن پہلے الیکشنوں سے مختلف ہوگا یا ہونا چاہیے؟ جی ہونا چاہیے. حکومت کو میں تنبیہ کرنا چاہتا ہوں آپ کے پروگرام کے توسط سے کہ یہ جو کھیل آپ ڈسکا میں کھیلتے رہے ہیں, یہ کھیلنے کا سوچیں بھی نہ,
نہ صرف پاکستان کی بلکہ پوری دنیا کی نظریں اس الیکشن پر ہیں، خاص طور پر جب سے عمران خان صاحب نے اپنا وہ تباہ کن کامنٹ دیا ہے کہ اگر کشمیر سیٹل ہو جائے گا تو ہم اپنے نیوکلیئر ختم کر دیں گے، نیوکلیئر ڈیٹررنٹ ختم کر دیں گے. یہ کشمیر کو پاکستان کے نیوکلیئر ڈیٹررنٹ سے جوڑ کر اتنی خراب فورن پالیسی ڈکلیئر کی ہے کہ یہ بات کشمیر کے عوام سنتے ہیں کہ ہمارے بارے میں پاکستان کا وزیر اعظم کیا کہہ رہا ہے. اور اگر اس طرح کے تباہ کن بیانات دیں گے ایک ایسی پارٹی دے گی جو پاکستان میں سوائے ایک کھڈے والی بی آر ٹی کے کوئی چیز نہیں بنا سکے، تو لہٰذا ان کے لیے کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ہے. اور یہ ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ای وی ایم جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین بدنیتی کا، الیکشن چوری کی کوشش کا علاج نہیں ہے. وہ تو چلیں سر. علی محمد خان صاحب، آپ کیونکہ انتخابی اصلاحات کی بھی کوشش کر رہے ہیں تو آپ کے پاس ایک موقع ہے یہ دکھانے کا کہ انتخاب جو ہے وہ کس طرح سے ہوتا ہے. تو کیا یہ انتخاب پہلے سے مختلف ہوگا؟ اور دوسرا جو شازیہ صاحب آپ سے پوچھ رہی ہیں کہ وفاقی وزراء کا وہاں آنا جانا، یہ قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی یہ کیوں ہو رہی ہے؟ اور یہ ریگنگ ہے ایکچولی. دیکھیں اس بات سے تو کوئی ڈس ایگری نہیں کر سکتا کہ کشمیر میں بالکل فری اینڈ فیئر الیکشن ہونا چاہیے. یہ بھول جائیں، یہ اہم نہیں ہے کہ ہماری جماعت جیتے ان کی جیتے. یہ تو چلو انہوں نے جو تیر چلانے تھے 30-40 سال میں، وہ تیر ان کے ہم نے دیکھ لیے ہیں کہ ان کا چلا ہوا تیر تو مظفر آباد سے میرپور تک نہیں جاتا. لیکن اصل چیز یہ نہیں ہے. ہم نے دنیا کو بتانا ہے کہ بارڈر پار ہندوستان کیا کر رہا ہے. اس نے لوگوں کی زندگی تباہ کر کے رکھ دی ہے، اور یہاں دیکھو فری اینڈ فیئر الیکشن ہے. اور وہ وعدہ جو دنیا نے آج تک، جو یونائٹڈ نیشنز نے نہیں پورا کیا، وہ پاکستان کر رہا ہے اور 70 سال سے کر رہا ہے، اور ہر بار کر رہا ہے، 5 سال بعد کر رہا ہے. لیکن میں دوبارہ یہ بات شازیہ صاحب لاسٹ 10 سیکنڈ ہے میرے پاس. وہ پارٹی وہاں پہ جیتے گی جو کشمیریوں کے بنیادی مسئلے حل کرے گی، ڈرامے اور سیاسی تقریریں نہیں، اپنی باتیں ان کے مسائل حل کریں. کشمیر کی عوام نے یہ بھی دیکھا کہ عمران نیازی نے مودی کو کتنا سہارا دیا. وہ مودی جس کے ہاتھ پہ مسلمانوں کا خون ہے، کشمیریوں کا خون ہے. تو جب لوگ ووٹ کریں گے تو ووٹ کرتے ہوئے وہ یہ دیکھیں گے کہ ان کے ان کشمیری بھائیوں کو عمران نیازی نے کیا کیا جو سرحد کے اس پار. بہت شکریہ شازیہ مری صاحبہ. علی محمد خان صاحب تھینک یو سو مچ. خرم دستگیر صاحب آپ کا بہت شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنا، اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.